آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو جو ہم وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اس چینل پر اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ کو وقت پر ملتی رہیں اور آپ ان سے مستفید ہوتے رہیں۔ آئیے ہم خدا کے پاک کلام کو پڑھیں گے۔ میرے ساتھ نکالیں غلطیوں کے نام، پولس رسول کا خط اور اس کا 5واں باب ہم نکالیں خدا کے پاک کلام میں سے، اور اس کی پہلی ایک آیت ہم پڑھیں گے۔ کلام مقدس میں یہ آیت جو میں پڑھنے لگا ہوں، آپ میرے پیچھے پیچھے بولیں۔ مسیح نے ہمیں آزاد رہنے کے لیے آزاد کیا ہے، پس قائم رہو اور دوبارہ غلامی کے جوئے میں نہ جتو۔ خداوند کے کلام کے پڑھے جانے پر اس کی برکت ہو۔ آج کا جو موضوع ہے یاد رکھنے کے لیے وہ یہ ہے، کمپلیٹ اسپرچول فریڈم، یعنی روحانی مکمل آزادی۔ مکمل آزادی خداوند یسوع مسیح دیتا ہے، اور آج ہم غور کریں گے کہ خداوند یسوع مسیح مکمل پوری آزادی دیتا ہے اور اس کے کیا معنی ہیں۔ یہودیوں کی خداوند یسوع مسیح سے بحث و تکرار ہوئی یوحنا کی انجیل 8ویں باب میں۔ تو یہودیوں نے کہا کہ ہمارا باپ ابراہم ہے اور ہم کسی کے غلام نہیں رہے، ہم آزاد ہیں۔ لیکن وہ آزادی محسوس کر رہے تھے، پتہ نہیں وہ کس طرح کی آزادی تھی، اور یہ بھی کہا کہ ہم ابراہم کی اولاد ہیں، اور ہم یہ بھی کہا کہ ہم کسی کے آج تک غلام نہیں رہے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح نے کہا، میں تمہیں بتاتا ہوں تم ابھی بھی غلام ہو، کیونکہ جو کوئی گناہ کرتا ہے وہ گناہ کا غلام ہے۔ خداوند یسوع مسیح فقط ایسا مبارک نام ہے کہ جو انسان کو گناہ کی غلامی سے آزاد کرتا ہے، اور باقی جتنی بھی اقسام کی آزادی آپ پڑھ لیں، لکھ لیں، سوچ لیں، اگر انسان گناہ کی غلامی سے آزاد نہیں ہوا تو باقی کسی قسم کی آزادی اس کے لیے مفید یا باعث برکت یا خوشی کا باعث یا نجات کا باعث نہیں بن سکتی۔ لیکن خداوند یسوع مسیح اس زمین پر آیا جس نے انسان کو گناہ کی غلامی سے آزاد کر دیا۔ کوئی شخص اور ایسا زمین پر نہیں آیا کہ جو اس غلامی سے انسان کو آزاد کر سکے۔ وہ ایک ہی نام ہے جس کے بارے میں لکھا ہے کہ آسمان کے تلے اور زمین کے اوپر ایک ہی نام ہے جس کے وسیلہ سے نجات پاتے ہیں۔ مقدسہ مریم کے پاس فرشتہ بھی آیا، اس نے کہا تیرے ہاں بیٹا ہوگا، اس کا نام یسوع رکھنا، وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے کیا دے گا؟ نجات دے گا۔ نجات دہندہ ایک ہی ہے، ایک ہی شخص ہے
खुदावंद यीशु मसीह जो इंसान को ये बड़ी गुलामी से आज़ाद कर देता है। फिर उसी जगह पर यूहन्ना की इंजील 8वें बाब में खुदावंद यीशु मसीह ने यहूदियों को ये भी कहा कि अगर तुम सच्चाई से वाकिफ हो गए तो सच्चाई तुमको क्या करेगी। और फिर साथ ये भी कहा कि अगर बेटा तुम्हें आजाद करेगा तो तुम क्या होगे, तब तुम आजाद होगे। अगर बेटा, खुदावंद यीशु मसीह खुदा का इकलौता बेटा, वो गुनाहों से इंसान को आजाद करता है, और जो कोई उसके पास आता है वो मुकम्मल गुनाहों से आजादी बख्श देता है। हालेलुया। वो हर तरह के गुनाह से आजाद करता है, हर तरह की खता से, हर तरह के गुनाह से, हर तरह की लानतों से वो क्या कर देता है, आजाद कर देता है। खुदावंद यीशु मसीह मारूसी गुनाहों से भी आजाद कर देता है। मुकम्मल गुनाहों से आजादी खुदावंद यीशु मसीह अता फरमाता है, चाहे मारूसी गुनाह हो, क्योंकि इंसान मारूसी तौर पर पैदा होते ही, आदम की औलाद होते ही गुनहगार है। कभी कभी इंसान जो है वो सोचता है कि मैं नेक काम करूं तो नजात पाऊंगा, या मैं गुनहगार नहीं हूं, या मैंने जिंदगी में कोई गुनाह नहीं किया है। लेकिन दाऊद बादशाह होते हुए, नबी होते हुए, खुदा का बंदा होते हुए क्या कहता है, मैं भी पैदा होया वेखो विच बुराई, मैनू विच गुनाह दे। इंसान आदम की नस्ल होने के जरिया से पैदा होते ही क्या है, वो गुनहगार है। इसलिए उसे खुदावंद यीशु के पास आने की जरूरत है। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह गुनाहों से आजादी देने के लिए आया। सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से सब, लेकिन यीशु मसीह के पास जो आता है, हालेलुया, उसे पूरी पूरी गुनाहों से, गुनाह की गुलामी से आजादी मिल जाती है। चाहे वो मारूसी गुनाह हो, चाहे कौलन गुनाह हो जो जुबान से करते हैं, या फेलन गुनाह हो जो हमारे किरदार से हम फेल करते हैं, गुनाह करते हैं। खुदावंद यीशु मसीह हर तरह के गुनाह से आजाद कर देता है। हालेलुया। और वो रासबाज ठहरा देता है, और इस तरह आजाद करता है, इस तरह रासबाज ठहराता है जो कोई भी उसके पास आता है कि जैसे हमने कभी गुनाह नहीं किया। हालेलुया। इसलिए मुकम्मल आजादी जो है वो खुदावंद हमें देता है, इंसान को देने आया, और वो गुनाहों से रहाई और आज़ादी है। और खुदावंद यीशु मसीह गुनाह की लानतों से, गुनाह की सजाओं से आज़ाद करता है इंसान को। लिखा है जो यीशु मसीह में है उन पर सजा का हुक्म नहीं है। रोमियो के खत में 8वें बाब में लिखा है सारी सजाएं खत्म हो जाती हैं। वो आया ही इसलिए, बाइबल मुकद्दस में अगर पढ़े यशायाह नबी का सहीफा 61वां बाब उसकी पहली आयत तो लिखा है खुदा का रूह मुझ पर है, उसने मुझे मसा किया है कि मैं कैदियों को क्या करूं, रहाई दूं, कुचले हुओं को क्या करूं, आजाद करूं। सबसे बड़ी कैद तो गुनाह की कैद है। तारीकी की कुफ्तों की कैद में इंसान जकड़ा हुआ है, और इस जकड़पन से और इस कैद से और गुनाहों की गुलामी से सिर्फ यीशु मसीह ही आजाद करता है, क्योंकि उसने कफारा दिया, वो मर गया और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा है। यह सबसे बड़ी कैद है जिससे खुदावंद यीशु मसीह छुड़ाने आया।
اور ہمیں اس نے چھڑایا. ہاللیلویا. جتنے بھی خدا یسوع مسیح کے پاس آتے ہیں اور آ گئے ہیں ان کو مبارکبادی دیتا ہوں کہ آپ آزاد ہو. ہاللیلویا. آپ گناہوں کی قید سے آزاد ہو, اس قید سے جس قید سے کوئی اس دنیا میں ماں سوا یسوع کے کوئی آزاد کروا ہی نہیں سکتا ہے. لیکن جب یہ آزادی انسان کو نہ ملے, گناہوں کی قید سے رہائی نہ ملے, گناہوں کی غلامی سے رہائی نہ ملے, تو باقی انسان جو ہے کسی قسم کی بھی آزادی سے انجوائے کر ہی نہیں سکتا ہے. اس لیے یہ کمپلیٹ فریڈم اسپرچولی خداوند یسوع مسیح ہمیں عطا فرماتا ہے. اور پھر خداوند یسوع مسیح دوبارہ آ رہا ہے. ہاللیلویا. خداوند یسوع مسیح کے پاس جو کوئی گنہگار آتا ہے وہ گناہ کی سزا سے کیا کرتا ہے؟ آزاد کرتا ہے. گناہوں کی غلامی سے آزاد کرتا ہے. سزاؤں کو کیا کرتا ہے؟ معاف کرتا ہے. اور پھر ساری زندگی آپ خوش ہو جائیں. ساری زندگی جب تک ایماندار اس زمین پر رہتا ہے, آخری دم تک خداوند یسوع مسیح ان لوگوں کو جو کوئی اس کے پاس آ جاتا ہے وہ گناہ کے زور سے بھی رہائی دیتا ہے. ہاللیلویا. وہ غالب آنے کی قوت دیتا ہے. ایک کشمکش ہوتی ہے, ایک جنگ ہوتی ہے روح کی اور جسم کی, راست بازی کی اور گناہ کی, لیکن ساری زندگی خداوند یسوع مسیح میں قدرت ہے, قوت ہے. وہ روح القدس کی قوت سے, لہو کی قدرت سے ایماندار کو ساری زندگی گناہ کے زور سے بھی چھڑاتا ہے اور محفوظ رکھتا ہے اور سلامتی بخشتا ہے تاکہ وہ آزادی کو فیل کرے. شیطان نے انسان کا حلیہ بگاڑ دیا تھا اور انسان غلام بن گیا تھا اور گناہ کا غلام ہو گیا تھا, شیطان کا غلام ہو گیا تھا, تاریکی کی قوتوں کا غلام ہو گیا تھا. اور جو شیطان کہتا تھا وہی کرتے تھے. جو کچھ گناہ نے کہنا ہے, گناہ نے اکسانا ہے, کیونکہ وہ غلام ہے, وہی اس نے کرنا ہے. لیکن یسوع مسیح جب آزاد کر دیتا ہے, ہاللیلویا, تو پھر جو یسوع کے پاس آتا ہے وہ شیطان اور گناہ کی غلامی سے آزاد ہوتا ہے. پھر وہ شیطان اور گناہ کا کہنا مانتا ہے؟ نو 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 نو. پھر وہ اپنے خداوند یسوع مسیح کا کہنا مانتا ہے کیونکہ وہ آزاد ہو گیا ہوتا ہے. ہاللیلویا. پھر وہ یسوع کی پیروی کرتا ہے اور جو کچھ یسوع کہتا ہے وہ کرتا ہے, کیونکہ خداوند یسوع مسیح سے کیا دیتا ہے؟ قوت دیتا ہے. اور خداوند یسوع مسیح اتنا پیار کرتا ہے جو کوئی اس کے پاس آتا ہے, نہ صرف اس دنیا میں رہتے ہوئے گناہ کے زور سے چھڑاتا ہے اور محفوظ رکھتا ہے, بلکہ خداوند یسوع مسیح دیکھیں گناہ سے ہمیں مکمل نجات اور مکمل آزادی دینے کے لیے وہ دوبارہ بھی آ رہا ہے. ہاللیلویا. جب خداوند یسوع مسیح آئے گا, پہلے وہ جب کوئی انسان اس کے پاس گنہگار آتا ہے گناہ کی سزا سے چھڑاتا ہے اور پھر پوری زندگی گناہ کے زور سے چھڑاتا ہے, اور پھر جب یسوع مسیح آئے گا, ہاللیلویا, تو وہ گناہ کی موجودگی سے بھی آزاد کر دے گا. ہاللیلویا. اور پھر نہ شیطان نہ گناہ, بلکہ وہاں کیا لکھا ہے کہ لوگ سب فرشتوں کی مانند ہوں گے. ہاللیلویا. اور وہاں نہ دن, وہاں نہ رات, نہ وہاں گناہ اکسانے والا, نہ گناہ کرنے والا جسم, اور پوری
आज़ादी के साथ अब्दुलबाद हम खुदावंद यीशु मसीह के साथ उसकी इबादत करेंगे, उसकी तारीफ करेंगे, अबदी ज़िंदगी में दाखिल हो जाएंगे। और ये सिर्फ एक ही नाम है जिसका नाम खुदावंद यीशु मसीह है। वो इंसान को परफेक्ट फ्रीडम देने के लिए इस ज़मीन पर आया, क्योंकि इब्रानियों के ख़त में भी लिखा है 7वां बाब 25वीं आयत में कि जो कोई उसके पास आता है वो उनको पूरी पूरी नजात दे सकता है, यानी पूरी पूरी आज़ादी दे सकता है, कंप्लीट आज़ाद करता है। खुदावंद यीशु मसीह पूरी शख्सियत को बदल देता है। दूसरा करंथियों का ख़त 5वां बाब 17वीं आयत अगर पढ़ें तो क्या लिखा है, बड़ी मशहूर आयत है। क्या लिखा है? अब जो मसीह यीशु में है वो क्या है? नया मखलूक है। पुरानी चीजें देखो वो क्या हो गई, नहीं हो गई। मखलूक, न्यू क्रीचर, यानी नए तौर पर इंसान ऐसा हो जाता है जैसे पैदा हो गया, नया मखलूक बन जाता है, उससे नई जिंदगी मिलती है। और हिजकिय्याल नबी की किताब में लिखा है कि खुदावंद ये प्रोफेसी है कि मैं अपने लोगों को ऐसा दिल दूंगा, नया दिल दूंगा और नई रूह बख्शूंगा। यह हिजकिय्याल की किताब मुकद्दस के 11वें बाब में लिखा है कि वो नई रूह देता है और नया दिल देता है। और फिर इस बाब में यह लिखा है कि खुदावंद कहता है, यह प्रोफेसी है कि जो कोई उसके पास आता है या आएगा उसको संग दिल नहीं देता, संग दिल को निकाल देता है। ये बाइबल में लिखा हुआ है। हाँ शाबाश। बल्कि किस तरह का दिल देता है? गोश्तीन दिल, नरम, मोहब्बत से खुदावंद पूरी शख्सियत बदल देता है। हालेलुया। कंप्लीट फ्रीडम और आज़ादी, गुनाहों से मुआफ़ी भी और दिल भी जो संग दिल है, जो संग दिली देखो, लोग एक दूसरे को कत्ल कर रहे हैं। संग दिली देखो, सगे भाई ने सगे भाई को कत्ल कर दिया। आदम की पहली औलाद, उनका क्या नाम था? किसने कत्ल किया? हाबिल को किसने कत्ल किया? क्या ये कजन थे? भाई थे, सगे भाई थे, कत्ल कर दिया। माय गुडनेस। संग दिल, पत्थर दिल। और आज भी लोग एक दूसरे के खून के प्यासे हैं। आज भी रिश्ता कितना गहरा क्यों ना हो, आज भी देखें, अगर फिजिकली कोई कत्ल नहीं करता तो इस तरह हाल बुरा करते हैं। इतने संग दिल हैं कि यकीन नहीं आता कि ये भाई भाई हैं, ये बहने बहने हैं, ये सास बहू हैं, ये नंद और क्या कहते हैं भाऊजी भाभी हैं। ये यकीन नहीं आता। ये खूनी रिश्ते हैं, करीबी रिश्ते हैं, ये भाई भाई हैं, ये कजन हैं। ये क्या कर रहे हैं? एक दूसरे को ये क्या कर रहे हैं? नुकसान पहुंचा रहे हैं, मारने के डर पे हैं। ये क्यों है? क्या वजह है? कि कंप्लीट ये याद रखें, कंप्लीट आज़ादी नहीं मिली। आज देखें कौम पर चढ़ाई है, बिरादरी पर चढ़ाई कर रहा है, भाई भाई को मार रहा है। मैंने तो टीवी पे देखा
بیٹے باپ کو مار رہے ہیں، باپ بیٹے کو مار رہے ہیں، بیوی شوہر کو مار رہی ہے، شوہر بیوی کو مار رہی ہے۔ آپ نے کبھی ٹی وی پہ دیکھا؟ یہ کیا ہے؟ اس لیے کہ گناہ کی غلامی ہے، اس لیے کہ شیطان نے انہیں غلام بنا کے رکھا ہے۔ لیکن جب انسان گناہ کی غلامی، جو سب سے بڑی غلامی، خطرناک غلامی ہے، اس سے آزاد ہو جاتا ہے تو اس کا دل بھی بدل جاتا ہے اور اس کی روح بھی بدل جاتی ہے اور اس کی سوچ بھی بدل جاتی ہے۔ کمپلیٹ آزادی ہے۔ بعض اوقات انسان کی سوچ نہیں بدلتی، باقی چیزیں بھی بدل جاتی ہیں، طور طریقہ بدل جاتا ہے، رہنا سہنا بدل جاتا ہے، سٹینڈرڈ بدل جاتا ہے، سائیکل سے آگے بڑھ جاتے ہیں، ادب و آداب بدل جاتے ہیں، لیکن غلامی کی سوچ نہیں بدلتی۔ خداوند یسوع مسیح کمپلیٹ آزادی دیتا ہے، سوچ بھی بدل جاتی ہے۔ اگر سوچ نہ بدلے تو پھر بھی غلامی کی سوچ جو ہے وہ اس دنیا میں لے کر کے لوگ اپنا بھی نقصان کر سکتے ہیں، دوسروں کا بھی نقصان کر سکتے ہیں۔ سوچ ہی نہیں بدلی، لیکن خداوند یسوع مسیح انسان کی سوچ کو بھی کیا کر دیتا ہے؟ بدل دیتا ہے۔ رومیو کے خط 12واں باب 2 آیت میں لکھا ہے، اس جہان کے ہم شکل، اور پھر آگے کیا لکھا ہے؟ عقل نئی ہو جانے سے اپنی صورت، عقل نئی، مائنڈ، عقل، سوچ، خیالات خداوند یسوع مسیح بدل دیتا ہے۔ اور یہاں تک بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ ہم میں مسیح کی عقل ہے۔ بائبل مقدس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے، وہ نئی عقل بھی دیتا ہے، نیا دل بھی دیتا ہے، نئی روح بھی دیتا ہے، پوری شخصیت کو کیا کر دیتا ہے؟ بدل دیتا ہے اور نیا بنا دیتا ہے۔ اور کلام مقدس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے، جب ہم پہلا کرنتھیوں 2 باب 16 آیت پڑھتے ہیں تو لکھا ہے، پولس رسول کہتا ہے، کلیسیا کو بھی لکھتا ہے، ہم اکٹھے، صیغہ جمع، ہم میں مسیح کی عقل ہے۔ اب مجھے جواب دو، ایمانداروں میں کس کی عقل ہے؟ یہ بائبل میں سے میں نے حوالہ دیا ہے۔ جو ایماندار ہیں، یسوع کے پاس آتے ہیں، ان میں عقل کس کی ہے؟ جی، مسیح کی عقل۔ ذرا غور کریں، ہم میں مسیح کی عقل ہے، ہم میں مسیح کی سوچ ہے، ہمارا دماغ، ذہن اب مسیح کا، عقل مسیح کی ہے ہمارے اندر۔ جب عقل ہی مسیح کی آ جائے گی ہمارے اندر، ایمانداروں کے اندر، تو پھر کیا ہوگا؟ مسیح کی عقل کو اچھے کام کرے گی یا برے کام کرے گی؟ اچھا سوچے گی یا برا سوچے گی؟ نیگیٹو سوچے گی یا پازیٹیو سوچے گی؟ انسان نے عقل مند بننے کی کوشش کی، ہماری ماں اور باپ نے، آدم اور حوا نے۔ شیطان آ گیا، خدا نے کہا تھا باغ کے جتنے درخت کے پھل ہیں وہ کھاؤ، لیکن ایک درخت کا پھل تم نے، اور شیطان آیا، کسی کو یاد ہو اس نے کیا کہا؟ میں حوا کو پکڑ لیا،
ਹੋ ਸਕਦਾ ਬਾਬੇ ਕੋਲ ਵੀ ਗਿਆ ਹੋਵੇ, ਬਾਬੇ ਨੇ ਕਹਾ ਚੱਲ ਚੱਲ ਪਰਾਂ, क्योंकि ज़रा, क्योंकि ये पता नहीं कुदरती बात है या क्या है, वो थोड़ा सा लिखा है औरत नाजुक ज़र्फ़ है, ये बाइबल में लिखा हुआ है। माई हवा के पास तारीफ की होगी, वाह जी वाह, बाजी जी बड़े अच्छे लगते हो पे, बाजी जी बड़े अच्छे माहौल च तुसी रहंदे हो पे, क्या बात, बाजी जी कैसा सोना बाग है, ताड़े वर्गा को है। लेकिन ए जड़ा, क्योंकि शैतान शुरू करता है छोटी छोटी बातों से, फिर उसे पता होता है कि टर्निंग पॉइंट कहाँ है। जैसे जैसे हम उसकी मानते जाएंगे छोटी बात, कोई गल नहीं, छोटी जी नहीं गल ही है ना, ओए आहो कोई गल नहीं, मैं केड़ी वड्डी गल कही है, एवं एडी को तो गल कही है, मैं केड़ी को वड्डी गल, मैं को कतल कर दिता है? अगर मैं इनू कह दिता तो मैं किहड़ा नू मार दिता है, जिंदा है जी। ए जिहड़ी गल है, मैं किहड़ा वड्डा काम कीता है, छोटा जिन्ना ही कीता है ना। छोटा करदियां जनाब शैतान फिर किधर ले आंदा है, वड्डे पासे। इस वास्ते लेकिन मानते कौन है? जो उसकी असर में और गुलामी में आ जाते हैं। और शैतान ने कहा, यकीन दिलाया कि जिस रोज़ तुम ये फल खाओगे, हाँ अखां खुल जाएंगियां, तुहाडियां जी अखां बड़ियां बंद होईयां ने, तुहाडे 14 तबक रोशन हो जाएंगे। मेरा कहना मान लो। ए खुदा ने जिहड़ी गल भेज रखी, पता नहीं क्यों रखी है, खुदा भी खुद कैसा खुदा है, तुहाडे कोल बड़ी भेज गल रखी। तो कलाम में लिखा है, जब वो कायल होगी तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है, उसने देखा कि ये फल आँखों को देखने में खुशनुमा, और आगे क्या लिखा है, और अकल खूब, थोड़ा भी नहीं, अकल आएगी। हाँ अकल तो हुण मिलेगी है, पहले तो असी बेअकल ही रहे हैं। और माई हवा ने कहा, अकल लवो, अकल लवो, अकल लवो, अकल लवो। खुद भी खाया और अपने, उन्हें क्या खुआ दे मैनू, तेनू मैं छड़ सकता नहीं, तेरियां अखां खुल गईयां, तू अकल ले लिए, चाले मैं भी अकल ले लेना, तेरे कोलों मैं भी अकल ले लेना। उन्हें भी कहा, मैनू भी अकल दे भी। और अब अकल आई या अकल, जो पंजाबी की कहते ने, या मत मारी गई, कहते ने इहदी ते मत ही मारी गई, इनू कोई अकल मौत ही नहीं। ऐसी मत मारी शैतान अपनी अकल दे करके, है ना। और आदम और हवा ने उस अकल को ले लिया, है ना। तो ऐसी मत वजी है, ये तक मत मारी कि समझ नहीं आता कि ऐसी कर की रहने। इसलिए कलाम में लिखा है कि वो सुनते हुए ना सुनेंगे, देखते हुए ना देखेंगे, क्योंकि उनके दिलों पर चर्बी छा गई है। और करंथियों के खत में ये लिखा है कि इस जहान के खुदा ने दुनिया की अक्लों को अंधा कर दिया है। देखते तो हैं लेकिन अकल काम नहीं कर रही। हम क्या कर रहे हैं? अकल काम नहीं कर रही, क्या बिगाड़ हो रहा है? अकल काम नहीं कर रही, हम काम क्या कर रहे हैं? अकल काम नहीं कर रही कि हम खानदानों में क्यों परेशानियां ला रहे हैं? अकल काम नहीं कर रही क्यों खानदानों में, कौमों में, बिरादरियों में कत्लो गारे, जुदाइयां और
हेट है और नफरत है और बुग़्ज़ है और हसद है। अकल काम नहीं कर रही। ऐसी मत शैतान मारता है, समझ नहीं आती कि ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, या ਇਹਦਾ अंजाम या ਇਹਦਾ फ़ायदा है या नहीं। लेकिन जब कोई खुदावंद यीशु मसीह के पास आता है, वो मुकम्मल आज़ादी देता है। हालेलुया। वो सोच भी नहीं देता है, अकल भी नहीं देता है, माइंड और दिमाग को चेंज कर देता है। क्योंकि ये जो दिमाग है, ये हमारा जो माइंड है, यही सारे बदन को क्या करता है, कंट्रोल करता है? तो अगर ये माइंड ना बदले, दिमाग ना चेंज हो, सोच तब्दील ना हो, तो फिर यही कंट्रोल करेगा। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह ज़हन भी अकल भी नहीं दे देता है। हालेलुया। क्योंकि उसी ने कंट्रोल करना है। फिर इंसान अक्लमंदी से चलता है। पौलुस ऐसे नहीं कहता अक्लमंदी से चलो, क्योंकि हम में मसीह की क्या है अकल है। अक्लमंदी से बर्ताव करो, अक्लमंदी से ज़मीन पर रहो, अक्लमंदी से खानदानी रिश्तों में मजबूत हो, अक्लमंदी से उसकी इबादत भी अक्लमंदी से करनी है। लिखा है कि मैं अकल से क्या करूँगा। हर बात में हमें अकल की भी क्या है, कहता है मैं अकल से भी गाऊंगा और अकल से, प्रस्तुत भी अकल से। इसलिए लिखा हुआ वो अकल नहीं कर देता है, सोच नहीं कर देता है। खुदावन यीशु मसीह ने क्या फरमाया जब किसी ने कहा कि सबसे बड़ा हुक्म क्या है? यीशु मसीह ने कहा सबसे बड़ा हुक्म क्या है? हैं? किसी को ने यीशु मसीह से कहा कि क्या कर, अपने सारे और अपनी सारी अकल से और अपनी सारी ताकत से क्या कर, अकल नूं विच रखिया, ताकत नाल भी कर लेकिन अकल दे नाल भी कर। अकल नाल प्यार खुदावंद को, प्रस्तश अकल से, हमद अकल रूह से भी हो और अकल से भी हो, रूह से भी इबादत हो और अकल से भी हो, दानाई के साथ हो। तो खुदावंद यीशु मसीह, हालेलुया, हम खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं जिसने हमारी अक्लों को भी क्या कर दिया है, नया, सोच को भी क्या कर दिया है, दिल को भी क्या कर दिया है और रूह को भी क्या कर दिया है, और सारे गुनाहों से हमको क्या दी है, आज़ादी दी है। इसलिए गलतियों के ख़त में मैंने पढ़ा है खुदावंद यीशु ने आज़ाद रहने के लिए क्या किया है, आज़ाद किया है। और फिर क्या लिखा है, कायम रहो, इस आज़ादी को क्या रखो, इस आज़ादी जो उसने हमें आज़ादी बख्श दी है, ज़हनी आज़ादी बख्शी है और गुनाह की गुलामी से आज़ादी बख्शी है और दिल नया बना दिया है, रूह नई बना दी है, सोचें नई दे दी हैं, सोचों के वसीला से बातें नई हो गई हैं, ख्यालात हमारे नए हो गए हैं, नेगेटिव से पॉजिटिव हो गए हैं। तो इस आज़ादी को मैंने पढ़ा है आपके सामने, शुरू का हवाला, कि इस आज़ादी को क्या रखना है, इसे कायम रखना हमारा फ़र्ज़ है। क्योंकि आगे लिखा है दोबारा गुलामी के जुए में ना जुतो, दोबारा ना फिर
اس کی غلامی میں جو پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو وہ، کیونکہ بائبل مقدس میں کیا لکھا ہے؟ یسوع مسیح نے کہا کہ ایک شخص سے بدروہیں جب نکلتی ہیں نکل جاتی ہیں، خدا نکال دیتا ہے، اس کا کوئی قصور نہیں، وہ نکال دیتا ہے۔ تو پھر کیا لکھا ہے کہ جب وہ بدرو دیکھتی ہے، چکر لگاتی ہے اس گھر کو، پھر دوبارہ راستہ ہے اس کے لیے، دروازہ یہ کھلا ہے اس کے لیے بھی ویلکم ہے، آجا آجا۔ تو کیا لکھا ہے؟ یہ یسوع مسیح نے مثال دی۔ آگے کسی کو یاد ہو کیا لکھا ہے؟ کہ وہ بدرو اور کلی نہیں پھر آندی، اور بھی اپنے تو بھی خطرناک بدرو۔ تو کیا لکھا؟ یسوع نے کہا کہ اس شخص کا حال جو ہے وہ پہلے حالوں میں گیا۔ ہم نے اس آزادی کو، ہاللیلویا، جو یسوع مسیح نے ہمیں عقل دی، ہمیں اسے قائم رکھنا ہے اور شیطان کو موقع نہیں دینا ہے۔ لکھا ہے ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے، تے اگر مقابلہ ہی نہ کریے، کہنا کوئی گل نہیں، یہ بھی تے بیچارہ، یہ بھی تے خدا نے بنایا جی۔ ایسی کہنے ہیں نا، وہ گل بھی خادمہ دا ایک طریقہ ہوندا ہے دسن دا، وہ کو بچ کے رہو، وہ کو بچ کے رہو، ایس گل تو بچ کے رہو، وہ بھی خدا نے بنایا ہے، میں بنایا تے خدا نہیں ہے۔ لیکن یہ بھی تے دیکھو کہ وہ شیطان ہے یا نہیں، تو شیطان کو بچ کے رہو، کیونکہ لکھا ہے ابلیس کو موقع، ابلیس کئی شکلاں چ آندا ہے کہ نہیں؟ بہت شکلاں چ آ جاندہ ہے۔ تو جب ہم ابلیس کو موقع دیں گے تو خوشی سے آئے گا، تاڑ میں ہے، چلو جی، یہ تو آپ کے اختیار ہے کہ کوئی دروازہ دیکھو نا، بیل ہوندی ہے نا، یا پہلے کنڈی کھڑکاندے سب پرانے دور سے، ہن اج کل بیل ٹر دے دینے، پتہ کر بھی کون ہے۔ اگر تے جنوں نہیں اندر وارنا، کنڈی کھول دی، گیٹ کھول دے، کیوں نہیں؟ کیونکہ آپ کہتے ہو یہ اندر نہ آئے، تو یہ اندر ٹر، فٹافٹ دروازہ کھولو، یہ تو بڑا ہمارا عزیز آ گیا ہے، ہمارا دوست آ گیا ہے، ہمارا فلاں آ گیا ہے، اب خوشی سے پھولے نہیں سمائیں گے، ہے نا؟ تو وہ آپ کا دوست کون ہے مجھے بتائیں جی؟ یسوع مسیح نے کہا میں تمہیں نوکر بلکہ کیا کہتا ہوں، آپ کا سچا دوست و خداوند یسوع مسیح ہے، ہاللیلویا۔ وہ آپ کا مددگار ہے، پاک روح آپ کا مددگار ہے، اور اسی نے آپ کے لیے کفارہ دیا ہے، اور وہی آپ کی شفاعت کرتا ہے، اور وہی آپ کو غالب آنے کی قوت دیتا ہے۔ ہم اس آزادی کو کیا رکھیں گے؟ قائم رکھیں گے، اور شیطان کو موقع نہیں دیں گے، اور دوبارہ غلامی کے جوے میں نہیں جتیں گے، اور دوبارہ پرانی سوچوں میں نہیں، اور سنگ دل خدا نے نکال دیا، نرم گوشتین دل ہم کو بخش دیا ہے۔ اور آج میں سب کو جو سن رہے ہیں مجھے 7 سٹار ٹی وی کے ذریعہ سے بھی، کہ اگر کسی طرح کی ابھی تک بھی ہم غلامی میں ہیں، تو گڈ نیوز یہ ہے
کہ خداوند یسوع مسیح آپ کو اپنے پاس آنے والوں کو مکمل آزادی دیتا ہے، مکمل آزادی دیتا ہے، بلکہ ایک نیا انسان ہی بنا دیتا ہے، نئی پرسنالٹی بن جاتی ہے، پوری شخصیت ہی خداوند یسوع مسیح بدل دیتا ہے۔ ہاللیلویہ! اور آپ شکر کریں، اس نے آپ کی شخصیت کو بدل دیا ہے جو اس کے پاس آئے ہو۔ آپ خداوند کے بیٹے اور بیٹیاں بن گئے ہو۔ ہاللیلویہ! ہم سارا جلال خداوند یسوع کو دیتے ہوئے اس کے پاک کلام کے لیے زوردار تالیاں بجائیں، میرے لیے نہیں، یسوع مسیح کے لیے زوردار تالیاں بجائیں، جس نے ہمیں آزاد کیا ہے۔ کہیں اے خداوند یسوع مسیح، میرے پیچھے بولے زور سے، اے خداوند یسوع مسیح تیرا شکر ہو، تو نے ہمیں آزاد کیا ہے، تو نے ہمیں مکمل آزادی دی ہے، تو نے ہمیں شیطان سے آزاد کیا ہے، تو نے ہمیں گناہ سے آزاد کیا ہے، تو نے ہمیں طریقی کی قوتوں سے آزاد کیا ہے، تو نے ہمیں نیا دل دیا ہے، تو نے ہمیں نئی روح دی ہے، تو نے ہمیں نئی عقل دی ہے۔ اب ہمیں فضل دے کہ ہم تیری پیروی کرتے رہیں اور قائم رہیں، کیونکہ تو دوبارہ آ رہا ہے۔ یسوع مسیح ناصری کے نام میں آمین۔ گاڈ بلیس یو۔